نائب امام اور محترم قاری صاحب شاہد نواز محمدی صاحب کے برادر اصغر، ان کی بھی ہم چاہیں گے کہ خوبصورت انداز میں جو تلاوت قرآن پاک کو فرماتے ہیں اس سے بھی محظوظ ہو لیں۔ تو میں گزارش کروں گا محترم مامون حسین صاحب سے کہ وہ بھی آئیں اور ہمیں اپنی تلاوت سے محظوظ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل صدق اللہ فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين۔ إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين۔ فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين۔ قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون۔ قل يا لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء، وما الله بغافل عما تعملون۔ صدق الله العظيم۔